अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अमेरिका से जावेद राठौर का सलाम। पिछले एक वीलॉग में मैंने कहा था गुत्थियाँ जो उलझाई गई हैं बहुत सोच समझ कर उलझाई गई हैं और इन्हें सुलझाएंगे वही जिन्होंने उलझाई हैं। ये किसने उलझाई है, ज़रा इस पर रोशनी थोड़ी सी डाल ली जाए। पिछले हफ्ते मोहन्नस अलाई ने कहा कि बाजवा साहब ने दरियाओं का रुख मोड़ दिया था पीटीआई के लिए, और कल उनके वालिद मोहतरम परवेज़ इलाही साहब ने कहा कि बाजवा साहब तो एक फरिश्ता बन के आए और उन्होंने हमें बचा लिया और सही गाइड किया। इससे कबल आप एसपीआर के बयानात सुने पिछले 2 सालों से। वो मुसलसल कह रहे हैं कि हमारा फ़ौज से कोई ताल्लुक़ नहीं है, और बाजवा साहब ने ख़ुद भी कहा जाते हुए कि हमने जनवरी या फरवरी में फ़ैसला कर लिया था कि सियासत में मदाखलत नहीं करनी। ये अलग बात है कि उनके होते हुए सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंसें भी हुई और यूनिफॉर्म में हुई। अब आप देखें कि मुल्क में क्या हो रहा है, इससे आपको समझ आ जानी चाहिए। अगर बाजवा साहब ने वाकई सियासत में मदाखलत की है और चौधरी साहिबान को ये इंस्ट्रक्शंस दी हैं जो कि उन्होंने नेशनल टेलीविज़न के ऊपर मीडिया के सामने कहा है, तो फिर ये तो खुला खुला आइन के आर्टिकल 244 की खिलाफ वर्जी है, जिसमें पाक अफवाज में जाने वाले हलफ लेते हैं कि वो सियासत में मदाखलत नहीं करेंगे, आइन के ख़िलाफ़ कोई काम नहीं करेंगे। तो क्या ये आइन से बगावत के ज़मरे में नहीं आता? और क्या कोई ऐसा है, ऐसी हुकूमत, ऐसे सियासतदान जो कि बाजवा साहब के ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 लगाएंगे या उनका कोई कोर्ट मार्शल होगा? मेरा नहीं ख्याल ऐसा मुमकिन है। नवाज़ शरीफ साहब ने अपने दौर में परवेज़ मुशर्रफ साहब के ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 लगाने की कोशिश की थी, जिसकी पादाश में उन्हें बहुत कुछ भुगतना पड़ा। अगरचे उनकी गलतियां भी शामिल थी, लेकिन मेरा ख्याल है मेन रीज़न यही थी। यही वजह है कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग के दरमियान चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ। ये 99 की बात है। मोहतरमा शिकागो में थी, मैं उनके साथ ड्राइव कर रहा था। मुशर्रफ की हुकूमत आ गई तो मुझे कहने लगी कि अब मुशर्रफ आ गए, 10 साल ये गुजारेंगे, तो इसका अब क्या हाल है? मैंने बर्जस्ता कहा कि मोहतरमा, इनके आने की वजह मैं समझता हूँ कि आप सियासतदान हैं। आप जब पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे चले जाते हैं तो इनको स्पेस मिलती है। तो कहने लगी अब तो हो गया जो कुछ हो गया, आइंदा क्या किया जाए? मैंने कहा आइंदा के लिए ये ज़रूरी है कि आप सारे सियासतदान अपने दरमियान कोई कोड ऑफ एथिक्स तय करें। फिर बाद में वो एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन हुआ, मियाँ साहब से उनकी मुलाकातें हुई। लेकिन बदकिस्मती ये है कि उसके बाद फिर सियासतदान अपने उस वादे पे कायम नहीं रहे और मियाँ साहब काला कोट पहन के सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए, गिलानी साहब को बरतरफ कराया, उनकी हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिशें की और फिर ख़ुद हुकूमत में तो आ गए। लेकिन फिर उनके साथ जो कुछ हुआ कबल अज़ वक्त, ना सिर्फ उनको इक़्तिदार से हटाया गया बल्कि उनको नाअहल करार दिया गया, उनके ख़िलाफ़ फ़ैसले किए गए एक ऐसे केस में जिसकी मैं नहीं समझता कि कोई अहमियत है। सालट केसों को साइड पर रखा गया कि शायद फिर काम आए, लेकिन एक गैर आम केस में उनको सज़ा दी गई। फिर मियाँ साहब बाहर निकले, जीटी रोड पे वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगाया, इंग्लैंड में गए, वहाँ ख़ताब किए, नाम लेकर जर्नैलों का बुरा भला कहा और उनको ज़िम्मेदार करार दिया।
لیکن جب ان کو چور گلی سے راستہ مل گیا تو وہ سب کچھ بدل گئے، وہ پھر استعمال ہو گئے، اور اس کے بعد عمران خان کی حکومت ختم ہو گئی۔ میاں صاحب اپنا بیانیہ ووٹ کو عزت دو کا بھول گئے، اور اب کچھ ایسی ہی صورتحال عمران خان صاحب کے ساتھ ہے۔ انہوں نے سٹینڈ لیا، انہوں نے نہیں سٹینڈ لیا بلکہ عوام نے سٹینڈ لیا۔ جب ان کو ہٹایا گیا تو عوام کھل کے سامنے آ گئے، جس کے بعد عمران خان بھی گھر سے نکلے، اور عوام سمجھتے ہیں کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے غلط ہو رہا ہے۔ اور اب میرا خیال ہے کہ خان صاحب کی پارٹی بھی کہہ رہی ہے کہ وہ جی ایچ کیو والے پریشر ڈالیں تو انتخابات قبل از وقت ہو جائیں۔ 2019 میں پاکستان گیا، مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کے سینئر ترین لوگوں سے جو پارٹی کے اندر نمبر 2 ہیں ان سے ملا۔ میں نے کہا آپ نے یہ کیا ظلم کیا کہ باجوہ صاحب کو آپ نے ایکسٹینشن دے دی، نہ صرف باجوہ صاحب کو بلکہ یہ بھی نہیں کہا کہ صرف ہم اس چیف کو دے رہے ہیں، آئندہ آنے والے تو باقی جو آرمی کے لوگ ہیں ان کا کیا ہوگا، ان کا حق نہیں مارا جائے گا؟ تو مجھے دونوں پارٹیوں کے لیڈروں سے یہی جواب ملا، نہیں ہم چاہتے تھے آرمی سے تعلقات بہتر ہو جائیں۔ وہ میں کہتا ہوں کہ اگر آدمی سے تعلقات بہتر کر کے آپ نے سیاست کرنی ہے تو آپ گھر بیٹھ جائیں، آپ کیوں عوام کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ یہ کون سی جمہوریت ہے؟ آپ سارے لوگ استعمال ہوتے ہیں آرمی کے ہاتھوں، کیوں استعمال ہوتے ہیں؟ کہ آپ جمہوریت پہ یقین نہیں رکھتے۔ آپ کے سامنے آپ کے مفادات اور آپ کی انا سب سے بڑی ہوتی ہے۔ تو میرا خیال ہے یہی حال ہے پی ڈی ایم کا بھی اور یہی حال ہے خان صاحب کا بھی۔ کیوں جی ایچ کیو کی طرف دیکھتے ہیں؟ کیوں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دیکھتے ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ نے کہہ دیا ہے کہ ہم مداخلت نہیں کریں گے، ان کو پروو کرنے دیں، اور آپ سیاستدان خود میچورٹی کا مظاہرہ کریں، بیٹھیں آپس میں۔ یہی پی ڈی ایم والے کہتے تھے جی خان صاحب مذاکرات نہیں کر رہے، چلے ابھی خان صاحب نے مذاکرات کی بات کی ہے اور آپ تمسخر اڑا رہے ہیں۔ کتنے افسوس کی بات ہے، کتنی امیچورٹی کا آپ ثبوت دے رہے ہیں۔ اگر انہوں نے آفر کیا تو بیٹھیں، بیٹھ کے بات کریں۔ انتخابات اگر مارچ میں نہیں، کوئی بات نہیں، اکتوبر میں ہو جائیں، لیکن آپ لوگ اپنے فیصلے خود کریں۔ جب آپ کے اندر یہ صلاحیت نہیں ہوگی، آپ کے اندر آپ کی انانیت کا غلبہ ہوگا، آپ کی انا کا غلبہ ہوگا، تو پھر آپ صحیح فیصلے نہیں کر سکیں گے۔ پھر آپ انہی کی طرف دیکھیں گے اور وہ بار بار آپ کو یوز کریں گے ٹیشو کی طرح۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں زیادہ کردار فوج کا نہیں، سیاستدانوں کا ہے، جو خود استعمال ہوتے ہیں اور ان سے فائدہ لینے کے لیے وہ حرکتیں کرتے ہیں کہ جس کا تصور بھی نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے سیاستدانوں کے لیے ایک کڑی آزمائش کا وقت ہے۔ ملک کی اکانومی دیکھیں کدھر جا رہی ہے۔ 2015 میں شاید آپ کا جو ڈیفیسٹ تھا وہ 73 ارب تھا، ابھی 130 ارب ہو گیا ہے۔ سالانہ آپ کا ڈیفیسٹ جو ہے وہ 20 ارب سے زیادہ کا ہے۔ آپ کی جو تفاوت ہے، ڈسپیرٹی ہے آپ کے تجارتی خسارے میں، وہ آپ کی کوئی 50 ارب سے زیادہ ہے۔ ملک مسلسل نیچے جا رہا ہے اور آپ بیہیو نہیں کر رہے۔ خدا کے لیے اس ملک کے اوپر رحم کریں۔ آپ سارے سیاستدان مل کے بیٹھیں، فوج کو معاف کریں، اس کو اپنا کام کرنے دیں اور اپنے مسئلے خود حل کریں۔ نہ جوڈیشری پہ بوجھ ڈالیں، نہ فوج پہ ڈالیں۔ آپ کے اندر اتنی ایبلٹی ہونی چاہیے، اتنی مورل کریج ہونی چاہیے، اتنی وسعت نظری ہونی چاہیے کہ آپ لوگ اپنے فیصلے خود کریں۔ میری دوستوں سے گزارش ہے کہ میری اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، اور یہ سارے سیاستدانوں تک جانی چاہیے، چاہے وہ پی ڈی ایم کے ہوں، پی ٹی آئی کے ہوں، کہ آپ ملک کے لیے سوچیں، ملک کے مفادات کے لیے، پارٹی الیکشنز کے لیے نہیں، پارٹی کے لیے نہیں۔ چونکہ ملک ہے تو آپ سب ہیں، ملک نہیں ہے تو آپ سب کی کوئی اوقات نہیں ہے۔ چلیں اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔ پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور وقت کسی اور موضوع کے حوالے سے بات ہوگی۔